सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम तज्ज़िया और हमेशा की तरह समी इब्राहिम और राना ताहिर मेरे साथ। इमरान खान साहब का खिताब जो उन्होंने कश्मीर के हवाले से किया और बहुत वाज़ेह पैगाम दिया भारत को, और इसके साथ साथ जो काबीना में रद्दोबदल हुई है उस हवाले से भी बात करेंगे। कुछ लोगों को बरतरफ किया गया और कुछ लोगों ने इस्तीफ़ा दिया। जी समी साहब। जी बहुत शुक्रिया लीना। बिलाशुबा आज जो एक बड़ा जेस्चर दिया वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने कश्मीर जाकर, वहाँ पर जो तकरीर है आज बड़ी सख्त तकरीर थी। आज प्राइम मिनिस्टर का जो लहजा था वो बड़ा मुख्तलिफ था और उन्होंने कहा मोदी को कि तुम बुज़दिल हो, तुम लोगों को वहाँ पर तुमने गिरफ़्तार किया हुआ है, लोगों को एक मुहासरे में लिया हुआ है भारत की फ़ौज ने। बड़ा एक आज मैसेज, और उसमें पाकिस्तान के राना साहब आर्टिस्ट भी बहुत ज़्यादा, उसमें एक ऐसा आज हमें मनाजर नज़र आए। जी खिलाड़ी बहुत एक अच्छा वो था, इस पर हम ज़रूर आज बात करते हैं, लेकिन ज़रा थोड़ा सियासी तड़का जो है ना वो बड़ा ज़रूरी है। और दो चीज़ें, एक तो मैं 2 दिन पहले जब ये राना साहब ये थी, पहला अदालती साल था, दिन था उसका, यानी नए अदालती साल का पहला दिन, तो वहाँ पर चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस आसिफ सईद खान खोसा ने खिताब किया। बड़ा ज़बरदस्त खिताब था। तो बहुत सारे चैनल्स ने उसके बाद ये रिपोर्ट किया कि जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा और जजेस के ख़िलाफ़ जो रेफरेंस है, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने उसकी कार्रवाई रोक दी। ये चली खबर सारी, हर जगह पे ये चलती रही, और उसकी उसकी जो बुनियाद बनी वो शायद उनकी तकरीर का ये हिस्सा है, क्योंकि मेरी तरफ अंग्रेज़ी पढ़ने वाले कुछ लोग थे और फिर कुछ लोग जानबूझकर, आपको पता है इस वक्त एक बड़ी पोलराइजेशन है, एक बड़ी डिवाइड है, तो एक मखसूस तबका जो है वो हर शय को एक बड़ा मुख्तलिफ रंग दे के पेश करता है। तो जो यार लोग हैं हमारे 6-7 बड़े फ़नी लोग हैं, वो उन्होंने ये फैलाया कि जनाब काजी फ़ायज़ ईसा साहब और जस्टिस के आगा, उनके ख़िलाफ़ सदारती रेफरेंस हैं। तो उन्होंने कहा कि जी वो सदारती रेफरेंसेस जो हैं वो, क्योंकि ये कहा है चीफ़ जस्टिस साहब ने कि पेंडिंग है उनकी अपील, तो इसलिए उनकी समाअत रोक दी गई है। अब अगरचे एक बेंच तश्कील दे दिया गया 17 तारीख को, वो जो काजी फ़ायज़ ईसा साहब की जो पटिशन्स हैं उस पर वो समाअत करेगा, लेकिन असल वाक़या जो चीफ़ जस्टिस साहब जिसकी तरफ उन्होंने इशारा किया कि एक प्राइवेट कंप्लेंट जो है, मेरे सामने पड़ी है उनकी स्पीच, मैं अगर आप कहेंगे तो मैं उसे दोहरा भी देता हूँ, कि एक प्राइवेट कंप्लेंट जो है उस पर जुडिशल मैटर्स की वजह से हमने वो कार्रवाई रोकी है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की। और बाकी उन्होंने बताया कि जो 2 प्रेसिडेंशियल रेफरेंसेस हैं उन पर हमने ऑलरेडी खासे स्टेप उन्हें लिए हैं, और अभी तक कोई सुप्रीम कोर्ट का स्टे नहीं है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल पर, ना ही कोई वो बात है। वो बिल्कुल एक गलत रिपोर्ट दे के तासुर गलत कायम किया गया। जो एक प्राइवेट कंप्लेंट जो मैं आज आवाम को बताना चाहता हूँ, आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, जिस पर कार्रवाई रोकी है, वो चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल के ख़िलाफ़ एक कंप्लेंट थी। उस पर क्योंकि ज़ाहिर है चेयरमैन नैब को भी हटाने के लिए सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ही कर सकती है, जो आइन में तरीक़ाकार जो दर्ज है, लेकिन उसकी कार्रवाई इसलिए रोकी गई कि उस पर हुकूमत ने एक कानूनी नुक्ता उठाया और उन्होंने कहा कि इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं की जा सकती, जिस पर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने उस एक पेंडिंग इशू की वजह से जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल जो नैब के चेयरमैन हैं उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई को रोक दिया। अब अपनी उस स्पीच में जस्टिस आसिफ सईद खान खोसा चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ये उन्होंने कहा, जिसमें उनका ये कहना था कि एक प्राइवेट कंप्लेंट पर हमने कार्रवाई रोक दी है, तो जिस पर यार लोगों ने ये पूरे मुल्क में, मैं आपको बताऊं कि जियो कितना बड़ा चैनल है, उन्होंने वो हमारे दोस्त हैं आसिफ बशीर चौधरी साहब और भी बहुत सारे बड़े अच्छे वो लोग हैं, वो एक जनाब के जी रुक गई है जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा के ख़िलाफ़। हम भी बहुत काजी फ़ायज़ ईसा साहब की इज़्ज़त करते हैं, चीफ़ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ जज हैं। जंग ग्रुप का एक ख़ास उनके साथ ताल्लुक़ रहा है, क्योंकि वो पहले जंग ग्रुप के वकील भी रहे हैं काजी फ़ायज़ ईसा साहब, तो वो उनके जो लोग उसमें काम करते हैं उनके लिए उनकी मोहब्बत ज़्यादा होगी, तो इसलिए उन्होंने
ظاہر ہے وہ جب ایک اپنے مطلب کی یا محبت کی چیز آتی ہے تو اس کو فوری طور پر بندہ بہت زیادہ وہ آگے کر دیتا ہے. تو انہوں نے جب یہ شروع کیا. اچھا پھر ایک اور چیز ہے, آج کل رپورٹرز جو ہے نا وہ گروپس میں ٹکرز آ جاتے ہیں نا, کئی بیچارے ہمارے ساتھی موجود بھی نہیں ہوتے وہاں پہ, آئی خبر اٹھا کے پیل دی اپنے دفتر میں بھی. تو میں یہ آج بتانا چاہتا ہوں کہ جو پورے میڈیا نے جو وہ خبر چلائی جس میں یہ کہا گیا کہ جو ریفرنسز ہیں صدارتی ان کے اوپر کارروائی روک دی ہے سپریم جوڈیشل کونسل نے, وہ قطعی طور پر ایک کنکاکٹڈ خبر تھی. میں جن لوگوں نے خبر بنائی ان کی نیتوں کے احوال تو اللہ جانتا ہے, لیکن اگر ہم بظاہر محبت دیکھتے ہیں تو وہ بنانے والے وہی لوگ تھے, اس خبر کو چلانے والے بھی وہی لوگ تھے جن کی ایک خاص طرز کی محبت ہے اور جو ایک خاص طرز کی پولرائزیشن میں ایک انہوں نے بالکل واضح پوزیشن انہوں نے لے رکھی ہے. بنیادی طور پر جو چیف جسٹس آف پاکستان نے بات کہی تھی کہ ایک کمپلینٹ پہ جو روکی گئی ہے کارروائی, وہ چیئرمین نیب کے خلاف کارروائی کو روکا گیا تھا, اور وہ اس کی وجہ یہ تھی کہ حکومت کی طرف سے ایک نقطہ قانونی اٹھایا گیا جس کی بنیاد پر وہ کارروائی روکی گئی. اب ساری صورتحال صرف اتنی تھی رانا صاحب, اور آپ دیکھیں پورا میڈیا کیا رپورٹ کرتا رہا. خیر اب تو جو سپریم کورٹ میں ان کی جو رٹ انہوں نے دائر کی, جو درخواستیں دیں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے, اس کی جو ہے وہ سماعت ہو رہی ہے. اب 17 تاریخ کو بینچ بنا دیا گیا. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ یہ پچھلے 2 دن سے پاکستانی میڈیا نے اتنا بڑا ایک غلط انفارمیشن دی ہے پاکستانی قوم کو, کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے اس پر, کسی نے کوئی کہیں کسی طرف سے کوئی آواز ہی نہیں آئی. رانا صاحب حمید صاحب دیکھیں, یہ بہت ہی ایک میں سمجھتا ہوں کہ افسوسناک صورتحال ہے کہ ہم لوگ بات پوری سنتے نہیں, خبر اپنے مطلب کی بنانے کی کوشش کرتے ہیں. چیف جسٹس پاکستان آصف سعید خان کھوسہ نے ایک بڑی جامع تقریر کی. ان کا ایک ایک لفظ جو ہے وہ بڑی اہمیت کا حامل ہے, اور وہ الفاظ کا چناؤ بھی بہت خوبصورت انداز میں کرتے ہیں. ان کے دیکھیں فیصلے جو ہیں باہر کی یونیورسٹیوں میں پڑھائے جاتے ہیں. تو یہ جو صورتحال ہے اس حوالے سے جہاں تک 2 صدارتی ریفرنسوں کا تعلق ہے, اس بارے میں چیف جسٹس پاکستان نے اپنی تقریر میں واضح طور پر کہا کہ بھی صدر پاکستان کی طرف سے جو بھی اپنا ریفرنس آئے, ہم ان کو اس طریقے سے نہیں کہہ سکتے, ڈس ریگارڈ نہیں کر سکتے, لیکن صدر کی رائے جو ہے وہ سپریم جوڈیشل کونسل کی رائے پر اثر انداز نہیں ہو سکتی. سپریم جوڈیشل کونسل ایک آزاد اور خود مختار ادارہ ہے, وہ اپنا فیصلہ خود کرتے ہیں, اپنا فیصلہ کرنے میں مکمل بااختیار ہے. یہ کہا چیف جسٹس پاکستان نے, اور اس کا ہمارے دوستوں نے اس کی تشریح اپنی مرضی کے مطابق کر دی. اب یہ دیکھ, اب بیسیکلی یہ جو یعنی کہا انہوں نے یہ تھا کہ the 4th such complaint information proceedings of the council had already been stopped because of pendency of same matter issue before the Supreme Court on its judicial side. یعنی ایک کمپلینٹ پر جو جوڈیشل سائیڈ ہے اس پر جو ایک کمپلینٹ ہے سپریم کورٹ میں, اس کی وجہ سے وہ جو کاروائی ہے, وہ جو کمپلینٹ ہے اس کے اوپر ہم کاروائی نہیں کر رہے. As regards the 2 presidential references, different steps have already been taken by the council, and in the remaining 3 complaints information received by the council after filing of the presidential references, some progress has already been made in terms of the requisite procedure. بالکل واضح ہے یہ بات, لیکن ایک جو میں بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ بنیادی طور پر جو ایک گروپنگ ہے جس میں ہمیں وکیلوں کی گروپنگ نظر آتی ہے, جس میں ہمیں میڈیا گروپس میں بٹا ہوا نظر آ رہا ہے, اور پھر جب وہ گروپس کسی بھی ایونٹ کو اس کے فیکٹس کو ڈسٹارٹ کر کے وہ میڈیا گروپس جب اس کو عوام کے سامنے پیش کرتے ہیں تو میڈیا بجائے اس کے کہ سورس آف انفارمیشن بنے, وہ سورس آف ڈس انفارمیشن اینڈ سورس آف میکنگ پرسیپشنز بن رہا ہے, وچ از ویری ڈیٹریمنٹل اینڈ فیٹل فار دس کنٹری. اور پھر بعد میں وہ آزادی صحافت کا مسئلہ آ جاتا ہے کہ جناب یہ تو آزادی صحافت پر قدغن لگ گئی اور جناب یہ ہو گیا. تو یہ اتنی ڈھٹائی سے جھوٹ بولا گیا, اتنی ڈھٹائی سے ایک گروپ نے ایک مخصوص انداز کو آگے بڑھایا اس بات کو کہ یہ اچھا اس میں, لیکن باقی کہانی جو ہے اس کی وہ میں آج اس پہ ڈسکس نہیں کرتا. لیکن بھائی جان بات یہ ہے کہ دیکھیں جس طرح آج کل نا خاص طور پہ کام ہوتا ہے ہمارے میڈیا میں کہ رپورٹر ایک دوسرے سے خبریں شیئر کر لیتے ہیں,
वो एक ने दी, दूसरे ने दी, तीसरे ने दी, तो ये जो है ना इस तरह भी टिकर्स जो है एक दूसरे से शेयर कर लेते टिकर हैं। की बात नहीं है बेसिकली, आप अगर इस सारे इशू को देखें, ये सारा इशू जो है बहुत सेंसिटिव इशू है और इसके हवाले से डिफरेंट लोगों की डिफरेंट परसेप्शन है और लोग परसेप्शन बनाने की कोशिश कर रहे हैं, इंप्रेशन बनाने की कोशिश कर रहे हैं। तो मेरे ख्याल में ये सिर्फ बदनीयत ही है, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। कोई भी इतना बेवकूफ नहीं है कि इतने सेंसिटिव इशू में इस तरह की बात करे, फिर एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन को, एक इंटरनेशनल अखबार को भी बीच में घुसाते रहे पहले। ये नहीं, देखें, इसको मुकम्मल तौर पे बदनीति नहीं कहा जा सकता। बहुत सारे लोगों ने, मेरी बात सुने, बहुत सारे लोगों ने ना जानते हुए, ना दानिस्ता तौर पर भी ये खबर चलाई होगी। नहीं, ये खबर इसलिए चली कि जब दो बड़े ग्रुप जर्नलिस्ट कैसे, अगर आपको समझ नहीं आ रहा कि कोर क्या है, तो जो बहुत सारे जो छोटे मीडिया आउटलेट्स हैं, मेरा ख्याल है इस पे हम काफी कर चुके हैं भाईजान, अब हम आगे चलते हैं। ठीक है, फिर टाइम भी है। नहीं, सही है बात, नहीं ये बात सही है, हम आगे चलते हैं। दूसरी जो बात है वो है आज जो तब्दीलियाँ, एक तो पंजाब हुकूमत के तर्जुमान शहबाज गिल साहब ने इस्तीफ़ा दे दिया और दूसरी तरफ ओन चौधरी साहब को हटा दिया गया। अब शहबाज साहब ने इस्तीफ़ा इसलिए दिया और बहुत सारी चीज़ें जो आ रही हैं उसके मुताबिक कुछ उनके जो दोस्त हैं वो ये कह रहे हैं कि उन्हें वफाक में कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जा रही है। ओन चौधरी साहब तो बहुत अरसे से इस सारी गेम से बाहर थे। उनको यहाँ से बनीगाला से जब पंजाब में भेजा गया था तो एक उनको थोड़ा पोजीशन दी गई थी, लेकिन उन पर चार्जेस उस वक्त भी बहुत सीरियस थे। चार्जेस ये थे कि कुछ माल चाल और कुछ इस किस्म का कुछ डिसइंफॉर्मेशन, इस तरह के उनके बारे में चार्जेस थे, कभी प्रूवन नहीं हुए। लेकिन बहरहाल इमरान खान साहब ने मुनासिब समझा कि वो अब बनीगाला में ना रहें, क्योंकि उससे पहले वो उनके साथ ही होते थे, उनके सेक्रेटरी के तौर पे काम करते रहे। शहबाज गिल साहब अमेरिका से आए, अभी मैं मियाँ असलम इकबाल साहब को सुन रहा था, वो कह रहे थे कि वो छुट्टी पर आए, पढ़े लिखे आदमी थे, लेकिन वो एक थोड़ा तासुर ये आया जिस वक्त वो बात करते थे कि वो चीफ मिनिस्टर से ज़्यादा अपनी प्रोजेक्शन पर तवज्जो देते थे। बाकायदा पूरी एक लंबी लंबी वीडियोस बना के उन्होंने सोशल मीडिया पे डाली। लेकिन जो मुझे जो सोर्सेज ने बताया उसमें जो एक उस्मान बुज़दार साहब की उनके से नाराज़गी की बड़ी वजह थी वो ये थी कि वो जो बहुत ही पर्सनल चीज़ें जो चीफ मिनिस्टर साहब करते थे तो वो ऑफ द रिकॉर्ड कन्वर्सेशन में शहबाज गिल साहब एहतियात नहीं बरतते थे और वो बातें बता देते थे। मिसाल के तौर पर एक बात बड़ी आम हुई चीफ मिनिस्टर साहब के बारे में कि वो जा रहे हैं तो जहाँ कहीं वो, क्योंकि सराइकी से हैं, यानी एक हमारी तरह एक आम आदमी है, तो वो अगर कहीं वो रेडी देखते थे ना जिसमें गन्ने का रस था तो कहते थे गाड़ी रोको भाई ज़रा गन्ने का रस पीना, और फिर वो एक गिलास भी नहीं, बाज़ का 2-3 गिलास पी जाते थे। अब इस तरह की बहुत सारी जो उनकी प्राइवेट जो उनकी जो आदतें थी ना, उसकी जो खबरें थी ना जर्नलिस्टों को, वो शहबाज गिल साहब बैठ के देते थे। तो उनको कई दोस्तों ने कहा, बहुत सारे लोगों ने, कि देखें यार ये हम सराइकी लोगों का इशू है, ये गन्ने का रस और ये लस्सी और ये सब चीज़ें हम खाने पीने वाले लोग हैं, और भी बहुत सारी बातें। मैं क्योंकि मैं कोई वो नहीं मैं करना चाहता, वो जो सारी बातें थी वो एट्रीब्यूट की गई हैं शहबाज गिल साहब से कि उन्होंने आके वो सारी बातें, इसलिए चीफ मिनिस्टर साहब बहुत नाराज़ थे। फिर उनकी दोस्ती राहिल सिद्दीकी साहब के साथ बड़ी हो गई। अब राहिल सिद्दीकी साहब जो थे वो शहबाज शरीफ साहब के भी बड़ी वो, कि जैसे कहते हैं ना मुझदे वाल सर, बड़े कारीगर आदमी हैं। लेकिन जब राहिल सिद्दीकी साहब को फारिग किया गया वहाँ से, सीएम साहब ने खुडे लाइन लगाया, तो फिर बहुत सारी मीटिंग में शहबाज साहब को बुलाया ही नहीं जाता था। तो वो एक इस तरह की जो बात हुई है। लेकिन आप ये बताएं कि शहबाज गिल साहब तर्जुमान थे ना वज़ीर आला के, इनका क्या काम है कि ट्रांसफ़र पोस्टिंग के काम करना? मेरी बात सुने, इनका क्या काम है डिप्टी कमिश्नरों को फ़ोन करना? इनका क्या काम है पुलिस अफसरों को फ़ोन करना? तो इनका काम है वज़ीर आला जो कुछ कहना चाहते हैं वो मीडिया के सामने बयान कर दें। बात यह है कि ये भी शिकायत इनके बारे में वज़ीर आला को मिली थी कि ये अफसरों को फ़ोन करके उनके साथ बदतमीज़ी करते हैं, और इस वजह से वज़ीर आला ने इनको फारग करने का प्रोग्राम बनाया। अच्छा, वो ये कह रहे हैं उनके कुछ दोस्त, और इसको इनको फारग करने की उन्होंने बाकायदा वज़ीर आज़म से मंजूरी ली। ये कह रहे हैं शहबाज गिल साहब के कुछ सोशल मीडिया पे कि भाई शहबाज गिल साहब को इस चीज़ पे एतराज़ था कि जो तकर्रुरियां और तबादले होते हैं लोगों को काम ठीक तरीके से नहीं करने दिया जाता। दिस इज व्हाट ही इज सेइंग, उनके कुछ दोस्त। नहीं, लेकिन ये इसका ताल्लुक है जो हमारा दूसरा बड़ा अहम सब्जेक्ट है कि उस्मान बुज़दार पर इतनी तनकीद क्यों। राना साहब, बात ये है जो अलीना ने बात की या जो सोशल मीडिया पे बात हो रही है, हो सकता है किसी हद तक कोई 15%
10% ان میں صداقت ہو، کیونکہ یہ پاکستان ہے اور یہاں پر ہم جو پولیٹیکل انفلوئنس ہے اس کلچر کو ہم نہیں ہٹا سکے۔ یہ بات بھی درست ہے کہ جو ایم پی ایس کے گروپس ہیں وہ جاتے ہیں اور جا کے وزیر اعلیٰ سے آفیسرز کا ٹرانسفر کروا لیتے ہیں پولیٹیکل اپنا انفلوئنس استعمال کر کے، یہ بات بھی۔ لیکن میڈیا نے عثمان بزدار کو اتنی تنقید کا نشانہ کیوں بنایا؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے۔ یہ میں آپ کو ایک کمپیریزن، ایک پیرالل میں ڈرا کرتا ہوں۔ دیکھیں، جس وقت محترمہ بے نظیر بھٹو پر تنقید کا پروگرام بنایا ضیاء الحق صاحب نے، تو یہ جنرل جو اس وقت جنرل ایک تھے مجیب الرحمان صاحب جو سیکریٹری انفارمیشن تھے، وہاں پر ایک میٹنگ میں یہ انہوں نے کہا کہ یہ اس وقت محترمہ کی آصف زرداری سے شادی ہو چکی تھی، تو انہوں نے کہا کہ بہت یہ مشکل ہے محترمہ بے نظیر بھٹو پر کرپشن کے چارجز لگانے، جس طرح ہم ذوالفقار علی بھٹو پر نہیں لگا سکے، تو بیسٹ وے یہ ہے کہ آپ آصف علی زرداری کو بدنام کر دیں۔ آصف علی زرداری پر آپ تنقید کریں گے تو لوگ اس بات کو یقین کر لیں گے۔ اس زمانے میں ایک بڑے مخصوص پلان کے تحت حسین حقانی صاحب کی سربراہی میں ایک کمیٹی بنی جس نے دنیا جہان کے الزامات جو تھے اس کو اب میڈیا پر لگایا آصف زرداری کی ذات پر، اور ایک پورا ان کے بارے میں ایک پرسیپشن کریٹ کیا۔ اسی طرح عمران خان صاحب نے کیونکہ عثمان بزدار کو بنایا تھا، بڑے بڑے جو طاقت کے برج ہیں پنجاب میں ان کو وزارت اعلیٰ نہیں ملی۔ دیکھیں، یہ جو ایک عثمان بزدار کے بارے میں یہ تصور کر لیا گیا، اور یہ حقیقت بھی ہے کہ وہ عمران خان صاحب کے نامینی ہیں، تو عثمان بزدار کے اوپر جو کرپشن کے چارجز لگائے گئے، آپ کو پتہ ہے اس بات کا کہ یہ خبریں آئیں کہ بہت سارے ان کے رشتہ دار جو ہیں وہ ان کے بیہاف پر لیٹر لکھ رہے ہیں، تو ایک سرکولر باقاعدہ جاری کیا، ایک پریس نوٹ جاری کیا عثمان بزدار صاحب، ایک دفعہ نہیں 4 دفعہ، کہ میں ان آفیسرز کے خلاف کارروائی کروں گا اگر ان کے پاس کسی میرے رشتہ دار کا لیٹر آتا ہے، میرے کسی بھائی کا لیٹر آتا ہے تو اس پر اگر عمل درآمد انہوں نے کیا، مجھے یہ پتہ چلا تو میں ان آفیسرز کے خلاف کارروائی کروں گا۔ لیکن میڈیا نے وہ نہیں دکھایا، ہمیشہ یہ دکھایا کہ جی وہ لیٹر پیڈ استعمال ہو گیا، اقربا پروری آ گئی، جی گھر میں آ گئی، یہ آ گئی، اور عثمان بزدار پر یہ الزامات کہ جی وہ چھوٹی چھوٹی ٹرانسفر اور پوسٹنگز کے پیسے لے رہے ہیں۔ یہ عمران خان صاحب نے اپنے طور پر تحقیقات کروائیں، کچھ انٹیلیجنس ایجنسیز کے ذریعے تحقیقات کروائیں، تو انہوں نے کہا کہ یہ جو چارجز ہیں عثمان بزدار پر کہ وہ پیسہ لیتے ہیں ٹرانسفر اور پوسٹنگز کا یا کوئی مالی فائدہ اٹھا رہے ہیں، وہ قطعی طور پر غلط ہیں۔ یہ تو ہو سکتا ہے کہ انہوں نے کچھ ایم پی ایس کو راضی کرنے کے لیے اپنی پارٹی کے کچھ لوگوں کے پریشر کے آگے کچھ اقدامات کر دیے ہوں، یہ نہیں ہے کہ انہوں نے اس میں مال بنایا، لیکن ان کو نشانہ اس لیے بنایا گیا تنقید کا، اور ابھی بھی تنقید، آج بھی آپ دیکھ لیں یہ جو ساری باتیں، یہ کون، میں ابھی سن رہا تھا ایک چینل پر ایک ہمارے دوست ہیں، میں نام نہیں لیتا ان کا، وہ ایک خود اپنی ان کی کوئی کریڈینشل نہیں ہے، ان کا کوئی جرنلسٹک، ان کا کوئی پس منظر بھی نہیں ہے، وہ ہمیں پتہ ہے کہاں سے فون آتا ہے، ہمیں پتہ ہے کہاں سے چٹھی آتی ہے کہ اس کو اینالسٹ بٹھا لیں، اس کو بٹھا لیں، اور کس طریقے سے ان کو لانچ کیا گیا۔ وہ آج تنقید کر رہے تھے، مجھے شرم آ رہی تھی باتیں ساری سن کے۔ عثمان بزدار پر تنقید اس لیے کی جاتی ہے کہ ڈائریکٹلی اس کا تعلق عمران خان سے بنایا جا سکے، کیونکہ یہ عمران خان نے کہا کہ جب تک پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہے عثمان بزدار چیف منسٹر رہیں گے، تو عثمان بزدار کا جو فیلئر ہے وہ کیونکہ عمران خان کے کھاتے میں جانا ہے، اور اگر اس پر عثمان بزدار پر آپ کرپشن کے چارجز لگائیں گے تو اس کے بھی جو چھینٹے ہیں، وہ یہ جو کیمپین کرنے والے ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس کے چھینٹے بھی عمران خان پر جائیں گے۔ یہ وجہ ہے کہ عثمان بزدار پر اتنی شدید تنقید کی جاتی ہے۔ پارٹی کے اندر سے بھی ان کے جو لوگ وزیر اعلیٰ بننا چاہتے ہیں وہ بھی اس میں شریک ہیں، اپوزیشن تو اس میں شریک ہی شریک ہے، اور پھر یہ جو اس طرح کے جو لوگ آئے جو ان ایکسپیرینس تھے، شہباز گل صاحب اس میں کوئی شک نہیں، پی ایچ ڈی پڑھے لکھے، لیکن وہ کوئی ترجمان کہیں ان کا کوئی ایکسپیرینس نہیں ہے، حکومتوں میں ان کا کوئی تجربہ نہیں تھا، وہ آئے اور آ کے ویڈیوز شروع کر دیں، اور جس انداز میں اب انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی جس میں وہ ہم نے بھی پروگرام کیا، وہ جو خاتون کو تھپڑ مارا پولیس والی کو، اس کو انہوں نے کہا کہ یہ ہمارا کلچر ہے، پولیس سے فون کیا جاتا ہے جی کہ تھانوں میں فائرنگ کرائی جاتی ہے جی، شادیوں پہ کی جاتا ہے، یہ کیا جاتا ہے، یہ تو ہمارے کلچر کا حصہ ہے، قومی چہرہ ہے، قومی چہرہ ہے، نہ وہ ہمارا قومی چہرہ ہے۔ تو وہ بنیادی طور پر ان کا جو، لیکن یہ ایک بڑی اچھی شروعات ہے۔ اس کے علاوہ بیوروکریسی میں بھی ایک ہاڑ پچھاڑ ہے، بات ہو رہی ہے کہ آئی جی پنجاب کو بھی تبدیل کیا جائے گا، کرنا چاہیے، جو لوگ ڈیلیور نہیں کر رہے ہیں ان کو تبدیل ہونا چاہیے، ان کو تبدیل کرنا چاہیے، یہ پولیٹیکل لیڈرشپ کا کام ہے۔ اور آپ نے جیسے کہا کہ عمران خان صاحب سے اپروول لے کے چیف منسٹر نے شہباز گل صاحب
کو بتا دیا گیا ہوگا، تو اس لیے انہوں نے جب عمران خان صاحب سے اپنی جو شکایات کی ہوں گی، کیونکہ ان کو اب لیٹلی میٹنگز میں بھی نہیں بلایا جاتا تھا، تو خان صاحب نے کوئی اس پہ توجہ نہیں دی، تو اشارہ میرا خیال ہے شہباز صاحب کے لیے کافی تھا، تو انہوں نے ریزائن کیا. اچھا کیا، پڑھے لکھے آدمی ہے، ہو سکتا ہے پرائم منسٹر عمران خان انہیں وفاق میں کوئی رسپانسبلٹی دے دیں. دیکھیں ان کو چاہیے یہ تھا کہ یا تو وہ ایجوکیشن سیکٹر میں، جو ہائر ایجوکیشن کمیشن ہے اس میں، جو جس میں ان کی اسپیشلٹی ہے، وہ پرائم منسٹر صاحب سے کہتے کہ میں ان ریفارمز میں جانا چاہتا ہوں، وہاں پہ وہ جاتے. اور یہ پنجاب حکومت کا ترجمان بن کے، کیونکہ وہ بیچ میں مجھے یاد ہے 2-3 مہینے پہلے وہ پہنچ گئے تھے، ایک نوٹیفیکیشن بھی کروا لیا تھا انہوں نے انسپیکشن کا، کہ میں اپنے باس چیف منسٹر صاحب کے بہاف پر مختلف اداروں کی انسپیکشن کروں گا اور ان کو رپورٹ دوں گا. تو وہ میرا خیال ہے کہ وہ جو ایک اختیارات ملے انہیں اور اس کا ایکسپیرینس نہیں تھا، چادر سے زیادہ پاؤں پھیلانے شروع کر دیے آپ. یہ چلے میں تو یہ کہوں گا کہ انہیں جو اختیارات ملے، کیونکہ انہیں اس بات کا ایکسپیرینس نہیں تھا، تو اس لیے ان کی جو فرسٹریشن بنی. اور پھر جو ایک آپ جب کسی بڑے آدمی کے ساتھ ہوں، وہ آپ کا باس ہو، تو جو ان کی پرائیویٹ جو ان کی جو عادات ہیں کھانے پینے کی ہوں، اٹھنے بیٹھنے کی ہوں، وہ آپ بھلے کتنے بھی آپ کے جرنلسٹ دوست ہوں یا کوئی اور آدمی ہو، آپ کے پاس وہ ایک امانت کی طرح ہوتے ہیں، آپ اس کو شیئر نہیں کرتے. تو اس کا خمیازہ بھگتا عثمان بزدار صاحب. اچھا، خبریں سمیع صاحب اس حوالے سے بھی آ رہی ہیں، جیسے کہ آپ نے آئی جی پنجاب کے حوالے سے بات کی ہے، جب بزدار صاحب عمرہ سے واپس آئیں گے تو کچھ ایسی خبریں بھی ہیں کہ انہیں بھی تبدیل کر دیا جائے گا. میں چاہوں گی آپ اس پہ کامنٹ کریں، لیکن چھوٹی سی بریک کا اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین، پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جی سمیع صاحب، عثمان بزدار پہ آپ کامنٹ کریں گے یا آگے چلیں گے؟ نہیں، عثمان بزدار صاحب پہ تو ہو گیا خاصا کہ وہ ان کو تنقید کیوں نشانہ تنقید کا بنایا جاتا ہے. اب مجھے لگتا ہے کہ کشمیر میں جو آج مظفر آباد میں جو جلسہ تھا، اور اس میں جو پرائم منسٹر عمران خان نے اسپیچ کی ہے، ماضی کی جو تقاریر ہیں ان سے تھوڑی مختلف تھی. اس میں آج ان کی ٹون بہت مختلف تھی، اور وہ للکار رہے تھے وہاں پر مودی کو، اور انہوں نے کہا کہ تم ایک بزدل آدمی ہو، تم نے وہاں پر لوگوں کا محاصرہ کیا ہوا ہے، لیکن یہ بات کسی بھی حد تک جائے گی، یہ رکے گی نہیں. ہمیں کچھ نہیں، کوئی بندہ نہیں ڈرا سکتا. جو آدمی موت سے نہیں ڈرتا اس کو کبھی آپ شکست نہیں دے سکتے. تو جو کشمیری ہیں یا جو پاکستانی ہیں اس وقت، اب وہ موت سے خوفزدہ نہیں ہے. مسلمان یہ دیکھیں، یہ ایک بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے رانا صاحب. 4 امریکہ کے سینیٹرز ہیں، انہوں نے پریزیڈنٹ ٹرمپ کو خط لکھا ہے، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ جو سچویشن ہے یہ بہت خوفناک ہے انڈیا اور پاکستان کے درمیان کشمیر کے ایشو پر، تو اس پر آپ اپنا رول، اس پر اپنا کردار ادا کریں. اور آج جب میں پرائم منسٹر پاکستان عمران خان کو دیکھ رہا تھا، ان کی تقریر میں سن رہا تھا، اس وقت تو انتہائی غصے کے عالم میں تھے. آج جو عمران خان کی تقریر تھی نا، آج آپ یقین کریں میں نے اپنی پوری زندگی میں عمران خان کو اتنا سنجیدہ اور اتنے غصے میں نہیں دیکھا. اور پوری قوم ان کے ساتھ تھی، کشمیری وہاں پر ہزاروں کی تعداد میں تھے. اور جو ایک اچھی بات تھی آج دیکھیں، لوگوں نے ٹریول کیا، خاص طور پر ہمارے پلیئرز نے، شاہد افریدی نے بھی سپیچ کی، پرانے جو پلیئرز ہیں، آرٹسٹ، اس میں ہمایوں سعید بھی تھے، جاوید شیخ صاحب تھے، خواتین جو ہماری اداکارہ ہیں وہ بھی تھیں، پھر ساحر علی بگا جو ہیں انہوں نے وہاں پر وہ گایا، فاخر بھی وہاں پر موجود تھے، شہزاد رائے وہاں پر موجود تھے. تو یہ ایک پوری جو ہماری سوسائٹی ہے، جس میں آرٹ سے تعلق رکھنے والے لوگ، سپورٹ سے تعلق رکھنے والے لوگ، پولیٹکس، پوری سیگمنٹ آف سوسائٹیز جو ہماری ساری سیگمنٹس ہیں وہ وہاں پر موجود تھی. خواتین کو بھی آپ دیکھ رہے تھے، ایک بہت بڑی تعداد تھی. اور آج پوری دنیا کو یہ عمران خان نے میسیج دیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ میں جا رہا ہوں اگلے ہفتے یونائٹڈ نیشن میں، اور میں کشمیر پر جس طرح بات کروں گا، آج تک پاکستان کی ہسٹری میں کبھی کسی نے اس طرح سے بات نہیں کی. مجھے یہ لگتا ہے رانا صاحب، جس طرح چیزیں چل رہی ہیں نا، اگر ورلڈ نے اس کا نوٹس نہیں لیا، اگر دنیا نے اس کا نوٹس نہیں لیا، اور اگر بھارت پر دباؤ نہیں ڈالا گیا، وہاں سے اگر کرفیو نہیں اٹھایا گیا، کشمیر کے مسئلے کے حل کے لیے کوئی سنجیدہ ایفرٹ نہیں کی گئی، یہ جو پاکستان اور بھارت کے درمیان ٹینشن ہے رانا صاحب، یہ ایک نائٹ میئر بن جائے گا. یہ لوگوں کو اس بات کا اندازہ نہیں ہے. آج جو عمران خان صاحب کا جو لہجہ تھا، آج جو عمران خان صاحب کی گفتگو تھی وزیر اعظم پاکستان کی، اور پھر ان کے ساتھ وزیر اعظم آزاد کشمیر راجہ فاروق حیدر بھی تھے، حالانکہ ان کا تعلق مسلم لیگ نون سے ہے، لیکن آج پوری قوم
इस बात से कतई नज़र कि किसका किस जमात से ताल्लुक़ है, मुजफ्फराबाद में जो स्पीच है प्राइम मिनिस्टर की और वो जो इज्तिमा है, वो ये बता रहा है कि ये कौम अब लड़ने के लिए तैयार है। जो कश्मीरियों के साथ जो मजालिम है, उनके ऊपर जो ढाए गए जो जुल्म है, पाकिस्तान अब इसको टॉलरेट करने के लिए तैयार नहीं है। आज ये मैसेज था, और जिस तरह से ललकारा नरेंद्र मोदी को प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने, मैं तो बिल्कुल, मैं आपको बताऊं कि यानी मैं ख़ुद उस कैफियत से बाहर नहीं निकल पा रहा कि ये किसी भी हद तक ये जंग जा सकती। राना साहब बिल्कुल भाईजान, आप सही कह रहे हैं। जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का खिताब है वो मुजफ्फराबाद का उन्होंने इंतखाब किया नरेंद्र मोदी को ये पैगाम देने के लिए, और उन्होंने दुनिया को ख़बरदार कर दिया कि अगर दुनिया ने कुछ ना किया तो फिर यहाँ कुछ भी हो सकता है। उन्होंने ख़ास तौर पे आज़ाद कश्मीर के नौजवानों से भी मुखातिब हुए वो, और उन्होंने कहा कि मुझे पता है कि आप में बहुत सारे LOC के पार जाना चाहते हैं, लेकिन आप उस वक़्त तक नहीं जाएंगे जब तक मैं नहीं कहूँगा। देखें, बात यह है कि उस वक्त तक नहीं जाएंगे जब तक मैं नहीं कहूँगा। ज़हनी तौर पर इमरान खान साहब तैयार हो चुके हैं कि अगर भारत ने इस मसले का हल नहीं ढूंढा तो फिर अगर LOC के उस पार जाने का मतलब यह है कि जंग, इसका मतलब ये है कि लड़ाई। राना साहब, बात सीधी सी है। बात देखें, बात ये है, इस बात को दुनिया को ज़रूर इसको दिखना चाहिए, सुनना चाहिए कि अगर कश्मीर की गलियों से चीखें आ रही हैं हमारी माँ बहनों की, अगर वहाँ पर जुल्म हो रहा है, वहाँ पर अगर रेप हो रहा है, तो पाकिस्तान में लोग उससे इंडिफरेंट नहीं हो सकते। पाकिस्तान आइसोलेशन में नहीं रह सकता। पाकिस्तान की जो अफवाज हैं, पाकिस्तान के जो लोग हैं, उन्होंने हरकत में आना है। द वर्ल्ड मस्ट अंडरस्टैंड दैट वी कैन नॉट रिमेन साइलेंट ऑन दिस। इट इज नॉट पॉसिबल। और जिस खत की आप बात कर रहे हैं ना समी साहब, जो सेनेटर्स की भी आपने बात की है डिप्लोमेटिकली और इंटरनेशनली, उसमें यह है कि लिंडसे ग्राहम, जिनसे मुलाकात भी हुई थी आर्मी चीफ की और वज़ीर आज़म की, और बाकी जो तीनों भी सेनेटर्स हैं वो भी काफ़ी अच्छे खासे स्ट्रॉन्ग सेनेटर्स हैं। और इसके साथ साथ रशिया के TV को भी उन्होंने इंटरव्यू दिया इमरान खान साहब ने, और उसमें भी बड़ा इंटरनेशनल कम्युनिटी को एक स्ट्रॉन्ग मैसेज दिया है। लेकिन आज जो मुजफ्फर जहाँ पर गए हुए थे, वहाँ मुजफ्फराबाद में जो जलसा किया है, हमारे अदाकार, हमारे सिंगर्स जो हैं वो यकीनी सी बात है बहुत रिस्पेक्टेबल हैं हमारे लिए, लेकिन कुछ लोगों का इस हवाले से गिला भी आया कि जिनके घर में मैयत पड़ी होती है तो शानियाने वो तो नहीं बजते ना, बैंड बाजे तो नहीं ना बजते थे। नहीं, ये गिला देखें, नहीं अलीना, ये कोई कुछ ये कोई गिला नहीं, कोई शामियाना वहाँ पर किसी ने नहीं बजाया, कोई शादियाना नहीं बजाया, वहाँ पर कोई गाना नहीं गाया गया, वहाँ पे अल्लाह अकबर के नारे पड़े गए, वहाँ पे वो तराने गाए गए जो पाकिस्तान की फौज गाती है, जो पाकिस्तान की गली कूचों में लोग गाते हैं। या वहाँ पर कोई किसी ने कोई फिल्म का गाना गाया, वहाँ पर किसी ने कोई गज़ल गानी गाई है, वो वहाँ पर पाकिस्तान का तराना गाया गया, वहाँ पर अल्लाह अकबर का नारा लगा है और वो कश्मीर का नारा लगा है। तो आज लोग एतराज़ कर सकते हैं, उनका हक है, लेकिन ये जो आज वहाँ पर जो गैदरिंग थी उसमें कोई ये नहीं था कि किसी ने कोई गाना लगा दिया हो, किसी ने कोई वो सब वो चीज़ें थी जो इंसान के खून में तहर्रुक पैदा करती हैं। वो चीज़ें थी जो आपको अपने अपने मकसद के नज़दीक ले जाने के लिए मददगार और मावन साबित होती हैं। बहुत ही आज एक भरपूर, मैं कहता हूँ कि काबिल एहतराम है हमारे वो गुलकार। देखिए, ये आर्टिस्ट लोग बड़े सेलिब्रिटी टाइप लोग होते हैं, ये घरों से निकलते ही नहीं है, ये लोगों से बात ही नहीं करते, क्योंकि उनके गिर्द हज़ारों की तादाद में, लाखों की तादाद में लोग आ जाते हैं, उनकी सिक्योरिटी का इशू होता है। लेकिन आज मैं हैरान हूँ, और मैं कहता हूँ बड़ा काम किया आज उन तमाम लोगों ने, हमारे उन स्टार्स ने, कि वहाँ हम लोगों में घुल मिल गए, वहाँ पर उन्होंने जाके वो अपने जज्बात का उन लोगों के साथ मिलकर इजहार किया। ज़बरदस्त आज उन्होंने जो वहाँ पर वो जो अफरीदी ने जो वहाँ तकरीर की है, शायद अफरीदी ने, लाला ने आज कमाल कर दिया। देखे, पहले वो छक्के मारते थे, भारत को जो छक्के मार मार कर उन्होंने उनका बुरकस निकाला, आज अपनी तकरीर में उन्होंने वो बुरकस निकाला। देखिए, हम इस वक्त पाकिस्तान जो है ना बड़ा मुस्तरब है, पाकिस्तानी राना साहब बहुत बेचैन है। ये मैं आपको बताऊं, अगर आप रात को अगर आप सोचने लग जाए कश्मीर के बारे में तो आपको नींद नहीं आती, नींद उड़ जाती है, आपको नींद उड़ जाती है। ये इतनी बेचैनी है, इतनी परेशानी है। तो ये दुनिया को भी आज हमारे वज़ीर आज़म ने एक बड़ा वाज़ेह पैगाम दिया है मुजफ्फराबाद में इतना बड़ा जलसा करके कि ये है आज़ाद कश्मीर जो पाकिस्तान के साथ है, और यहाँ देखें लोगों को कितनी आज़ादियाँ हैं। पाकिस्तान का वज़ीर आज़म किस तरह खुले आम वहाँ पर हज़ारों लाखों लोगों से खिताब करता है। नरेंद्र मोदी में ये हिम्मत है कि श्रीनगर में इस तरह का जलसा करे? ये करे ना जाके श्रीनगर में,
کرفیو صرف خود تو جانے کی بات یہ چھوڑے، درندہ جا سکتا ہے وہاں کرفیو پہ؟ صرف ہٹا دیں، کرفیو صرف ہٹا دیں تو پتہ چل جائے گا ان کو کہ وہاں پر کیا کس بھاؤ بکتی ہے. یہ ذرا کرفیو ہٹا کے دکھائیں. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. وہاں پہ جانا تو دور کی بات ہے، یہ تو نکل نہیں درندوں سکتے سے ایئرپورٹ سے. بدتر ہے یہ مودی جو ہے سمیع صاحب. جی بالکل. تو وہ یہ آج یہ جو مناظر ہے نا، یہ میں آپ کو بتاؤں قوم تیار ہے رانا صاحب، اور پرائم منسٹر یونائٹڈ نیشن میں جانا ہے انہوں نے، تقریر کرنی ہے اس میں بھرپور انداز میں. اور پھر یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ جو جینوسائیڈ کمیٹی ہے اس میں تو ہم نے کیس اپنا بہت اچھے طریقے سے پیش کیا. آئی سی جے میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ایک بڑی سٹرونگ اوپینین پاکستان میں یہ ہے کہ وہاں پر انڈین انفلوئنس بہت زیادہ ہے. ہم نے بہت حد تک پاکستان نے سفارتکاری کر کے جو ایک بھارت نے پہلے ایک بڑا مضبوطی سے یہ طے کیا ہوا تھا کہ کشمیر کبھی کسی فورم پہ ڈسکس ہی نہیں ہوتا تھا، سیکورٹی کونسل میں بھی ڈسکس ہوا. یہ ٹھیک ہے کہ جرمنی اور فرانس انہوں نے ڈسکس تو کیا، سٹیٹمنٹ کے وہ خلاف تھے، بٹ دے انڈرسٹوڈ اینڈ دے ایگریڈ ان دا میٹنگ کہ جی بالکل یہ جو صورتحال ہے اس پر ہمیں نظر رکھنی چاہیے، اور جو وہاں پر لوگوں کی صورتحال ہے اس کو امپروو ہونا چاہیے، اس مسئلے کا حل ڈھونڈنا چاہیے. لیکن انہوں نے کہا ہم سٹیٹمنٹ کی حمایت نہیں کریں گے اس مسئلے پر. تو ابھی یورپی پارلیمنٹ میں ڈسکس ہونے ہاں جی بالکل ڈسکس ہونے جا رہا ہے. یورپین یونین نے یورپین پارلیمنٹ میں یہ معاملہ ڈسکس ہو رہا ہے، اور یہ بہت زیادہ اس میں ڈپلومیٹک ایفرٹس اس میں پاکستان کی ہیں. دیکھیں بہتری کی گنجائش تو موجود ہوتی ہے ہمیشہ، ٹھیک ہے، لیکن ابھی تک جو پاکستان نے اس میں کی ہے سفارتکاری، جس طرح عرب ممالک کے بہت زیادہ تجارتی جو ان کے انٹرسٹ ہیں انڈیا کے ساتھ، لیکن اس کے باوجود جو سعودی عرب کے چیف وزیر خارجہ، یو اے ای کے وزیر خارجہ پاکستان آئے، اور پھر جو پرائم منسٹر ہاؤس سے جو سٹیٹمنٹ جاری ہوئی اس میں باقاعدہ اس بات کا ذکر آیا کہ کشمیر کے مسئلے پر بات ہوئی، کنسرن کا اظہار کیا گیا. تو پوری دنیا کشمیر جو ہے وہ اب ایک انٹرنیشنلائز سبجیکٹ ہے. اب یہ نہیں ہے کہ یہ دونوں ممالک کے درمیان کا معاملہ ہے اور اس کو آپ ایسے ہی حل کریں گے. اور یہ جو امریکہ میں ہوں گے تو 2 دفعہ پریزیڈنٹ ٹرمپ سے عمران خان صاحب کی یونائٹڈ نیشن کی میٹنگ میں 2 دفعہ ان کی ملاقات ہوگی. تو یہ سب کچھ اس لیے ہے کہ جو پاکستان سے میسیجز جا رہے ہیں، جو آج پرائم منسٹر عمران خان نے جو میسیج دیا رانا صاحب، اس کو اگر دنیا نظر انداز کرے گی تو اس خطے کا امن جو ہے یہ بہت بڑا یہ ایک اس کو خطرہ ہے. اس لیے کہ بھارت نے جو کچھ کیا ہے اور جس انداز میں وہ آگے کرفیو 40 دن ہو گئے ہیں، 40 دن رانا صاحب وہاں پر کرفیو ہے، 40 دن ہو گئے. 21ویں صدی میں یہ حال ہے. 21ویں صدی میں یہ عالم ہے. اور وہاں پہ 9 لاکھ بھارت کی ہماری پوری فوج 9 لاکھ نہیں ہے، بھارت کی 9 لاکھ فوج جو ہے وہ ساری کی ساری وہاں پر موجود ہے کشمیر کے اندر. آر ایس ایس کے لوگ بھی گھسا دیے انہوں نے وہاں پر سب کچھ ہے. سمیع صاحب یہ مودی جو ہے یہ ایسا بدکار ہے کہ اس نے آپ دیکھیں آسام میں کیا حرکت شروع کی ہے. 20 لاکھ مسلمانوں کو کہہ رہا ہے تم انڈین شہری نہیں ہو. بہرحال رانا صاحب اس وقت ضرورت اس بات کی ہے. میں ایک دوسری سٹوری کرنا چاہ رہا تھا. آج جو سپریم کورٹ نے کل اس کو کریں گے، قوم کو اکٹھا ہونا چاہیے، اور یہ جو معاملہ ہے یہ بڑا سنجیدہ ہے. اور یہ جنگ مجھے یہ لگتا ہے کہ جس طرف صورتحال جا رہی ہے یہ سیدھی انگلیوں سے گھی نہیں نکلے گا. یہ کچھ نہ کوئی واقعہ ہوگا. بھارت اس ساری صورتحال کو ڈاج کرنے کے لیے، ڈائیورٹ کرنے کے لیے کوئی جھوٹا واقعہ کر سکتا ہے، لیکن اگر وہ جھوٹا واقعہ نہ بھی ہوا تو جو کشمیر کے اندر ظلم ہو رہا ہے اس پر کوئی نہ کوئی واقعہ ضرور ہوگا، اس لیے کہ اتنا ظلم برداشت نہیں کیا جا سکتا. کل انشاءاللہ ہم وہ جو سپریم کورٹ کی سٹوری ہے جس میں جو سکول فیس ہے وہ 2017 سے کے بعد اس میں کسی قسم کے بھی اضافے کو انلیگل قرار دیا ہے سپریم کورٹ نے، اور یہ کہا ہے کہ وہ جو 2018 کا فیصلہ تھا جو یہ 20% سکولز نے اپنی فیس بڑھا لی تھی وہ بالکل انلیگل ہے. اور اس فیس کو یہ ایریئرز کی صورت میں یا کسی اور سرچارج کی مد میں سکول نہیں وصول کر سکتے. لیکن خبریں یہ آ رہی ہیں، کل ہم بات کریں گے کہ یہ بہت سارے جو بڑے بڑے بیکن ہاؤس، لاہور گرامر، یہ بڑے بڑے سکول ہیں، انہوں نے 20-20 ہزار روپے ایریئرز کی صورت میں اسٹوڈنٹس پر ڈال دیے ہیں، ان کے پیرنٹس پر، جو کہ سپریم کورٹ کے احکامات کی کلیئر کٹ وائلیشن ہے. کل ہم پورا اس حوالے سے ایک پوری تفصیل سے فیڈرل منسٹر جو ہے ہمارے وہ اس حوالے سے کافی ہمیں متحرک نظر آ رہے تھے. کل انشاءاللہ تفصیل بتائیں گے، لیکن آج کے پروگرام سے ہم تینوں کو اجازت دیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نے کے بعد
सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।